बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं नजमुल हसन बाजवा हूँ। नाज़रीन किराम, जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो इस वक्त की ताज़ा तरीन अपडेट यह है कि एक बार फिर से डी चौक को कंटेनर्स लगाकर बंद कर दिया गया है और उस तरफ जाने वाली ट्रैफिक को भी मोड़ दिया गया है। जब तहरीक इंसाफ के लोग वहां पर आ रहे थे और ये खतरा था कि लोग डी चौक आ जाएंगे, तो तब तो डी चौक को बंद करना समझ में आता था, कंटेनर समझ में आते थे। अब तो ये खतरा इनसे टल चुका है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग वापस जा चुके हैं, तो फिर डी चौक को क्यों बंद किया जा रहा है? इसका एक ही मतलब है, इसकी एक ही वजह है कि शायद अगले कुछ देर में या कल तक कुछ बड़ा होने वाला है, जिसकी प्रिकॉशनरी मेजर के तौर पर डी चौक को बंद कर दिया है। ये क्या बड़ा हो सकता है और ये क्या कहानी चल रही है और हुकूमत के दिमाग में इस वक्त क्या खन्नास भरा हुआ है? नाज़रीन किराम, कुछ ये चीजें मैं आपके सामने रखने की कोशिश करूंगा। दूसरा, आपने पिछले कुछ घंटों में बहुत सारी खबरें सुनी हैं, जैसे इस्तीफे, जिसमें सलमान अकरम राजा का इस्तीफा, हामिद रजा साहब का इस्तीफा, जिसमें बताया गया जी बैरिस्टर गौहर को हटा दिया गया, जिसमें बताया गया जी असद कैसर को चेयरमैन बना दिया गया, जिसमें बताया गया जी जनरल सेक्रेटरी अली मोहम्मद खान साहब को बना दिया गया। ये बहुत सारी खबरें आप सुन रहे हैं, इनके पीछे कितनी हकीकत है, क्या हकीकत है और क्या असल मामला है, इसके ऊपर भी बात करेंगे। कुछ इस्तीफों की वाकई खबरें आई, उनके पीछे एक अहम होने वाली मीटिंग और उस मीटिंग में कहे गए दो चार अल्फाज जिनमें बेशरम और बेगैरत जैसे अल्फाज हैं, ये इस्तेमाल किए गए। ये क्या कहानी है नाज़रीन किराम? ये क्या चल रहा है? ये एकदम से क्या गड़बड़ शुरू हो चुकी है, ये भी मैं आपके सामने रखूंगा। सबसे पहले नाज़रीन किराम, आपने ये जान लेना है कि इस वक्त जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सोग के आलम में है, अभी कुछ देर पहले जो है ना वो केपी के असम्बली का इजलास भी बुला लिया गया है और उसके अंदर भी डिस्कशन होगी। इस वक्त जब पूरा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, पूरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सोग के आलम में है, इतनी शहादतें हो चुकी हैं, ये सब कुछ हो चुका है, तो तवज्जो चुके इस तरफ होनी चाहिए थी कि यार ठीक है, जो गड़बड़ हुई सो हुई, अब इसको किस तरह से बेहतर किया जा सकता है, कैसे जो है ना वो लोगों को जो है ना वो उनको ढूंढा जाए, कितने मिसिंग लोग हैं, कितने लोगों को गोलियां लगी हैं, कितने लोगों को जख्मी हैं, कितने लोग जान से गए हैं। ये किसी और ही चक्कर में तहरीक इंसाफ के कायदीन पड़े हुए नजर आते हैं। पहली बात तो यह है कि इस वक्त कुछ खबरें जानबूझकर मार्केट के अंदर फेक फैलाई जा रही हैं और उन फेक खबरों का मतलब यह है, यानी कि जैसे कि असद कैसर को चेयरमैन बना दिया गया पीटीआई का और जो बैरिस्टर गौहर है उनको हटा दिया गया और जैसे अली मोहम्मद खान साहब को बना दिया गया सेक्रेटरी जनरल। मैं आपको बड़े वसूख से बता रहा हूं नाज़रीन किराम, ये सारी की सारी खबरें फेक हैं। इन फेक खबरों को फैलाने का मतलब क्या है नाज़रीन किराम? वो बड़े सियाने, फेक खबरें फैलाने वाले ना बड़े सियाने हो चुके हैं और ये गवर्नमेंट है जो इस वक्त फेक खबरें फैलाती है और ये वो लोग हैं, सरकारी लोग हैं और इनके पीछे जो लोग हैं वो फेक खबरें फैलाते हैं। फेक खबरें फैलाने का मतलब होता है कि प्रोपेगेंडा को इस्तेमाल किया जाए, क्योंकि तहरीक इंसाफ अब बजाते खुद एक परेशानी के अंदर है, एक बैक फुट के ऊपर है, तो फेक खबरें फैला के इसे जितना मजीद बैक फुट पे लेके जाया जा सकता है उतना ले जाया जाए। ना सिर्फ ये बल्कि इन्होंने कुछ और फेक खबरें भी फैलाई है ना, आप ये देखिए, इससे अंदाजा होता है। मिसाल है, मतीउल्लाह जान के ऊपर पर्चा क्या है, हामिद मीर कहते हैं ये फेक खबर है, ये रियासत की फेक खबर है। हम जो मतीउल्लाह जान के ऊपर वो जी कोकेन का और ये वो राइस का जो आप कह रहे हैं वो पर्चा क्या है, वो पर्चा जो है ना वो अपना फेक न्यूज है जो आपने चलाई है, नंबर 1। नंबर 2 नाज़रीन किराम, ये जो आपने कल कंटेनर के ऊपर से जो बंदा गिरा और पंजाब हुकूमत के जो ऑफिशियल तर्जुमान हैं यानी कि मुशीर हैं जनाब मरियम नवाज साहिबा के, सैयद कौसर काजमी साहब, नाम तो उनके साथ सैयद लगा लेकिन इनकी हरकतें चेक करें। कौसर काजमी साहब ने ये जो खबर दी और उसमें उन्होंने बताया जी ये, यानी कि वो उन्होंने पोस्ट किया हुआ था जिसमें एक बंदा अपने चेहरे को ढांपे हुए ये बता रहा है जी मैं टिकटॉक बनाने के लिए ऊपर गया था, मैं तो नमाज पढ़ ही नहीं रहा था, दिस एंड दैट, ये सब कुछ जो कुछ कर रहा था, वो भी फेक खबर है। कौन फैला रहा है? ये रियासत के अपने लोग, हुकूमत के अपने लोग फैला रहे हैं। हालांकि असल खबर ये थी कि वो मंडी बहाउद्दीन का एक साथ करीबी एक गांव है, वहां का रिहायशी था और आज उसकी तस्वीरें में सामने आ गई। लिहाजा ये बात दुरुस्त सफर होती है नाज़रीन किराम के फेक खबरों की, ये फैक्ट्रियां हैं जहां से फेक न्यूज चलाते हैं, गंदी घटिया और झूठी खबरें चलाते हैं और उससे जो है ये फायदा लेने की कोशिश करते हैं। अब आ जाते हैं जरा असल मुद्दे के ऊपर। ये जो फेक खबरें चलाई जा रही हैं कि वो जी चेयरमैन चेंज हो गया, ये सब कुछ झूठ है। हाँ, कुछ चीजें सच जरूर हैं। सलमान अकरम राजा की जानिब से इस्तीफा जरूर दिया गया है और हामिद रजा साहब की जानिब से भी इस्तीफा दिया गया है। हामिद रजा साहब के तो जानिब से ये भी कहा गया है कि ठीक है मैं कौमी असम्बली की नशिस्त भी छोड़ देता हूं। ये क्या कहानी है, ये कैसे हुआ, मैं आपको बताता हूं। नाज़रीन किराम, हुआ ये कि मीटिंग चल रही थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की
اور اس کے اندر اعلیٰ شخصیات موجود تھیں. بتایا یہ جاتا ہے کہ انفارملی بشرا بی بی صاحبہ اس میٹنگ میں آ گئیں اور بشرا بی بی صاحبہ نے اس میٹنگ کے اندر آ کے سخت اور ترست لہجہ جو ہے وہ استعمال کرنا شروع کر دیا. اور انہوں نے وہ لوگ جو وہاں پر نہیں پہنچ سکے یعنی کہ پارٹی کے ورکرز اور یہ وہ سب, ان کو بغیرت اور بے شرم, ورکرز نہیں لیڈرز, ان کو بغیرت اور بے شرم جیسے الفاظ ان کے لیے استعمال کیے اور یہ اس طرح کی باتیں مبینہ طور پر کی گئی. اور اس کے بعد ناظرین اکرام بتایا جاتا ہے کہ جب وہ کمرے سے چلی گئی تو سب سے پہلے سلمان اکرم راجہ صاحب بولے. انہوں نے کہا جی دیکھیے میں کسی کے خاندان کا ترجمان نہیں ہوں اور میں پارٹی کا ترجمان ہوں, اس لیے ان کی جانب سے. اسی طرح اسی لیے حامد رضا صاحب نے بھی استعفے کی خبر اسی لیے ان کی آ رہی ہے کہ وہ جو بشرا بی بی سے ہونے والی گفتگو ہے اس کے بعد وہ کافی زیادہ پریشان ہے اور انہوں نے کہا جی میں عمران خان سے مل کر اپنی قومی نشست سے بھی جو ہے وہ استعفیٰ دے دوں گا اور میں سائڈ میں چلا جاؤں گا. انہوں نے کور کمیٹی سے استعفیٰ دے دیا ہے. اب یہ خبر کسی حد تک جو ہے نا وہ درست معلوم پڑتی ہے کہ ایسا ہوا ہے. دیکھیے بشرا بی بی نے بہت اچھا کام کیا تھا, بشرا بی بی بہت آگے بڑھی, میں نے بشرا بی بی کو سب سے زیادہ سپورٹ کیا, لیکن سلمان اکرم راجہ جیسے بندے کے ساتھ اس طرح کی گفتگو, اس طرح کا لہجہ اور اس طرح کی بات یہ کسی طور پر بھی قابل قبول نہیں ہو سکتی, کسی پارٹی کے لیے بھی نہیں ہو سکتی. سلمان اکرم راجہ کو جمعہ 8 دن بنے ہوئے ہیں جنرل سیکرٹری, آپ اسے کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں؟ وہ پوری زندگی لائر رہے ہیں, ایک کنڈکٹ والا آدمی ہے. آپ کے اپنے سیاسی آپ حماد اظہر سے کیوں نہیں پوچھتی؟ حماد اظہر سے کریں نا, ان کو نکالیں اسی طرح سے گالیاں, آپ ان کو نکالیں, آپ ان سے پوچھیں کہ بھائی آپ کیوں نہیں نکال سکتے. بھائی جو سلمان اکرم راجہ بیچارہ جمعہ میں نے بتایا آپ کو 8 دن ہوئے ہیں ابھی وہ سیکرٹری جنرل بنا ہے, تو انہوں نے استعفیٰ دے دیا. مجھے لگتا ہے کہ پی ٹی آئی ان کا استعفیٰ جو ہے وہ ایکسیپٹ نہیں کرے گی. باقی بیرسٹر گوہر والی خبر اور اسد کیسر والی خبر یہ ساری کی ساری جو ہے نا وہ جھوٹی خبریں ہیں. آپ ایک بات دیکھیے کہ آج عمران خان سے تو ملاقات ہوئی نہیں ہے, عمران خان صاحب سے تو کوئی مشورہ نہیں ہوا, تو پھر کون ہے عمران خان کے علاوہ پارٹی کے اندر جو کہ بیرسٹر گوہر کو چیئرمین سے ہٹا دے؟ کبھی آپ نے سوچا ہے یا اسد کیسر کو بتا دے یا کسی کو جنرل سیکرٹری کے عہدے سے ہٹا دے یا پھر کسی کو بنا دے؟ آبویسلی یہ فیصلہ عمران خان نے کرنا ہوتا ہے اور عمران خان جو ہے نا وہ یہ فیصلے بذات خود کرتا ہے. اس کا مطلب ہے یہ ساری کی ساری ڈرامے بازی اور گھٹیا خبریں جو ہے وہ چل رہی ہیں جن کا مقصد جو ہے وہ تحریک انصاف کو سکھ پہچانا ہے. دوسری خبر ناظرین کا آپ سن لیجئے, وہ خبر جو ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے اور وہ یہ ہے کہ ڈی چوک کو اچانک سیل کر دیا گیا ہے. میں اس پورے واقعے کو بڑا ویل کیلکولیٹڈ موو دیکھتا ہوں گورنمنٹ کا, بہت ہی ویل کیلکولیٹڈ موو جو ہے وہ کرنے جا رہے ہیں اور یہ ویل کیلکولیٹڈ موو ان کو بیک فائر کر دے گا. میں آپ کو بتا دوں, سب سے پہلی بات تو یہ کرنے جا رہے ہیں کہ ابھی کچھ دیر پہلے یہ فیصلہ ہوا ہے کہ بشرا بی بی کو گرفتار کر لیا جائے اور بشرا بی بی سے پارٹی کے اندر اور باہر دونوں لوگ تنگ ہیں, حالانکہ مجھے لگتا ہے کہ دونوں زیادتی کر رہے ہیں, غلط کر رہے ہیں. بشرا بی بی آبویسلی جو ہے نا وہ انصاف کے لیے, حق کے لیے اور اپنے شوہر کے لیے کھڑی ہوئی ہیں. انہیں اندازہ ہے کہ میرے شوہر کے ساتھ زیادتی کی جا رہی ہے, اس لیے وہ کھڑی ہوئی ہیں اور وہ کھڑی رہیں گی. اور بشرا بی بی صاحبہ کے بارے میں جو ہے نا وہ بالکل بتایا جاتا ہے, ان کے بارے میں آپ کو پتہ کہانیاں سنائی گئی, جی وہ بھی ایجنٹ ہیں اور فلانی ہیں اور یہ اور وہ ہے. اب ناظرین کرام وہی بشرا بی بی ادھر اور ادھر دونوں کو چبنا شروع ہو چکی ہیں. اگر ایجنٹ تھی تو پھر ٹھیک ہے نا, آپ اس کا ہینڈ اوور پارٹی کر دیں. اگر وہ ایجنٹ تھی, اب یہ ثابت ہو گیا کہ بشرا بی بی کسی بھی زمانے میں ان کا ایجنٹ نہیں تھی, جن کا ایجنٹ جو ہے وہ بشرا بی بی کو کہا جاتا رہا ہے. تو بشرا بی بی کی گرفتاری کے لیے ناظرین کرام اس وقت پورا میدان سج چکا ہے. دوسرا ناظرین کرام یہ جو بیریئر شیریئر لگ رہے ہیں ان کے پیچھے یہ بھی کاوش ہو سکتی ہے کہ کے پی کے اندر اچانک گورنر راج لگا دیا جائے, گورنر راج کے لیے موو کر دیا جائے. کے پی کے اندر اچانک گورنر راج لگ جائے اور گورنر راج لگنے سے obviously کیا ہوگا, چیف منسٹر کی جو طاقت ہے وہ ختم ہو جائے گی اور سارے کا سارا جو پاور ہے, ساری کی ساری چیزیں جو ہیں وہ گورنر کے پی کے جو فیصل کریم کنڈی صاحب ہیں ان کے پاس چلی جائے گی اور علی امین گنڈاپور صاحب جو ہیں وہ بحیثیت وزیر اعلیٰ اس عہدے سے سمجھ لیجیے گا کہ فارغ سمجھ جائیں گے until or unless وہ دوبارہ سے ریسٹور نہیں ہوتے ہیں. تو اس کو جو ہے نا وہ استعمال کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے اور دیکھا جا رہا ہے کہ شاید اس چیز کو جو ہے نا وہ استعمال کر کے ان کو نقصان پہنچایا جا سکے. اور میں آپ کو یہ بھی بات بتا دوں کہ یہ اگر انہوں نے اس طرح سے کر کے اور چیزوں کو بلاک کر کے اور لوگوں کو زور زبردستی کر کے لوگوں کو اٹھا کے یہ سب کچھ کرنا ہے, تو پھر یہ سارا دھما چوکڑی کرنے کی ضرورت کیوں ہے؟ خود ہی اناؤنس کر دیجئے کہ جناب یہ فلانا ہوگا اور فلانا ہوگا, پھر یہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اچھا میں آپ کو ناظرین کرام یہ بھی بات بتا دوں, بات صرف یہاں تک محدود نہیں رہی ہے, معاملات کہیں اس سے آگے بڑھ چکے ہیں اور وہ یہ ہے کہ پی ٹی آئی بذات خود یہ فیصلہ کر چکی ہے, عوام نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ ہم نے دوبارہ سے باہر نکلنا ہے. آپ صحیح سن رہے ہیں, پی ٹی آئی لیڈرشپ نہیں, عوام یہ فیصلہ کر لیا کہ ہم دوبارہ سے باہر آئیں گے, اپنے عمران خان کے لیے باہر آئیں گے. اور عمران خان کا بھی ایک سٹائل ہے, وہ بھی کبھی بھی ناظرین کرام یہ نہیں کرتے ہیں
میں جتنا عمران خان کو جانتا ہوں وہ یہ نہیں کرتا کہ بھائی ایک ہی دفعہ پہ ساری چیزیں لگا دیں، وہ آہستہ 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 چلتا ہوتا ہے. تو ہو سکتا ہے یہ عمران خان کا پہلا سٹیپ ہو، گو کہ عمران خان کے لیے تھوڑی سی مشکل